بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي يحيى صهيب بن سنان قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن. حضرت ابو يحيى صهيب بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کے معاملات کو دیکھ کر حیرت بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اس کے سارے معاملات میں بہتری ہے، خیر ہے، اور یہ فضیلت صرف مومن کو حاصل ہے. ان اصابته سراء شکر فکان خیرا له وان اصابته ضراء صبر فکان خیرا له. اگر اسے خوشی ملتی ہے تو شکر کرتا ہے، یہ بھی اس کے حق میں بہتر ہے. اگر اسے مصیبت ملتی ہے تو صبر کرتا ہے، یہ بھی اس کے حق میں بہتر ہے. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شکر کر کے اور صبر کر کے ایمان کی اعلیٰ مثال قائم کر دی. کربل کے میدان میں آپ کی شہادت آنے والی انسانیت کے لیے ایک بہترین مثال ہے. اللہ رب العزت ہمیں صبر اور شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے.